बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब एक आज़ाद जज, एक कमाल जज, वो किसी का भी केस हो, किसी भी बेंच में बैठे हों, वो आइन कानून के मुताबिक चलते हैं और वो अपने हलफ की पासदारी करते हुए नज़र आते हैं। तो उन्होंने मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि जनाब आप कह रहे हैं कि आपको तहरीक के लिए वक्त चाहिए, कौन सा कोई आज कंक्लूड कर देंगे बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, लिहाजा आप जो है वो नोट्स लेते रहें, जब रिकॉर्ड की चीज़ें देखनी होगी तो जब रिकॉर्ड आएगा वो देख लेंगे, तो अगली हेयरिंग पे रिकॉर्ड देख लेंगे। आज ये शुरू तो करें, क्योंकि आज हमने समाअत के लिए मुकर्रर किया हुआ इस केस को। तो वो जो हुकूमती प्लान था सारा, कि हुकूमत ने जो कोशिश की हुई थी, प्रोसिक्यूशन ने जो पूरी कोशिश की हुई थी कि आज एक लंबी तारीख ली जाए, फिर जनाब पहले वकील साहब जो है पहले रिकॉर्ड, फिर वकील साहब तैयारी, ये ड्रामे, अदाकारियाँ, फनकारियाँ, ये सारी चालाकियाँ की जाएँ और किसी तरह से मामलात को लटकाया जाए। लेकिन क्योंकि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब इस मैच में बैठे हैं, तो ये मामला इतना आसान नहीं था। और वही हुआ कि उन्होंने कहा कि नहीं, ये दलाइल का आगाज़ करें, आप नोट्स लें, आप देखें और रिकॉर्ड हम बाद में देख लेंगे। तो आज बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने 1 घंटे के दलाइल में इब्तदाई तौर पे जो चीज़ें उन्होंने बताई हैं, उन्होंने इस पूरे केस के बकी उधेड़ कर रख दिए हैं। और आज मैं वैसे आज की हेयरिंग के ऊपर एक तफसीली वीडियो अलग करूँगा, जिसमें मैं आपको 21 वो एतराज़ात, वो खामियाँ, वो वारदातें बताऊँगा जो बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने एक्सपोज की हैं आज की समाअत के 1 घंटे के दलाइल में। आज ही उन्होंने इस केस की बुनियादें हिला कर रख दी हैं, केस को बर्बाद कर दिया है, तबाह कर दिया है। ऐसे ऐसे वो पॉइंट्स अदालत के सामने लेके आए हैं कि उसके बाद ये केस क्लियर कट नज़र आता है कि ये इमरान खान साहब की बरीयत की तरफ जा रहा है। देखें, ये वो केस है जो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो सबसे सेंसिटिव, जो सबसे ख़तरनाक, जो सबसे बड़ा केस अपनी तरफ से बनाया गया, वो ये केस है। जब यही केस बढ़ जाएगा, जब यही केस बर्बाद हो जाएगा, तो फिर बाकी केसेस की इमारत तो वैसे ही गिर जाएगी, क्योंकि ये इमरान खान साहब के केसेस की जो बुनियाद एक है बड़ी, वो ये केस है। इस केस के ऊपर पूरी इमारत खड़ी है। केसेस की सबसे स्ट्रॉन्ग केस इमरान खान साहब के खिलाफ है, साजिश, गद्दारी, ये वो, मुल्क की सलामती, ये कर दिया, वो कर दिया, दुश्मन कुव्वतों को फ़ायदा पहुंचा दिया। 21 चीज़ें आज पॉइंट आउट की हैं बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने। और ये भी मैं आपको बता दूं कि अदालत की जानिब से जो रिमार्क्स थे वो बड़े इंपॉर्टेंट थे, वो भी ये चीज़ें नोट कर रहे थे जिस तरह की चीज़ें थी। और ये एक इससे बड़ी एक चीज़ है, वो ये है कि अब ये सोमवार के लिए समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है, अगली समाअत इसकी सोमवार को है। लेकिन जो बैरिस्टर सलमान सफदर साहब हैं, उन्होंने बड़ी हैरान कुन बात की है। हमारे दोस्त फैसल अब्बास खर, उनके साथ इंटरव्यू में उनके यूट्यूब चैनल पर उन्होंने ये कहा है कि सोमवार वाले दिन बैरिस्टर सलमान सफदर साहब कंक्लूड कर देंगे बहस। अच्छा, पीटीआई के अंदर भी एक बातचीत चल रही है, पीटीआई की लीगल टीम के अंदर एक बातचीत चल रही है, और मुख्तलिफ लोग ये कह रहे हैं कि सलमान सफदर साहब को, ज़ाहिर है सलमान सफदर साहब वैसे तो खुद ही माशाल्लाह बहुत बड़े वकील हैं और बड़े ज़बरदस्त तैयारी के साथ, और उन्होंने तबाह कर दिया सारा केस प्रोसिक्यूशन का। लेकिन लीगल टीम का एक कुछ और लीगल टीम के मेंबर्स, अब मुझे नहीं पता कि ज़ाहिर है उन्होंने मीटिंग में भी बात की होगी, उनका ये ख्याल है कि बैरिस्टर सलमान सफदर साहब को बड़े मुख्तसर, वो जो है ना वो बड़े टू द पॉइंट, बड़े शॉर्ट उनको आर्गूमेंट्स करने चाहिए, बाकी उनको बुलेट पॉइंट्स में रिटन चीज़ें देनी चाहिए, क्योंकि जितना टाइम ज़्यादा लेंगे सलमान सफदर साहब, तो उतना इमरान खान साहब की रिहाई का मामला इस केस में डिले होता चला जाएगा। लिहाजा बरीयत तो होनी है, जो मर्जी हो जाए बरीयत तो इसमें होनी है इमरान खान साहब की। लेकिन सलमान सफदर साहब को टाइम कम कंज्यूम करना चाहिए, बुलेट पॉइंट्स लिख के अदालत को दे दें, बता दें और तेज़ी के साथ दलाइल दें, बजाय इसके कि एक एक पॉइंट पे ज़्यादा टाइम लें। उसकी रीज़न ये है कि जो सामने 2 जजेस बैठे हैं, जस्टिस आमिर फारूक साहब, वो इस केस को बड़ी तफसील से सुन चुके हैं, 3-4 मरतबा वो मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर इस केस को सुन चुके हैं। वो इमरान खान साहब की ज़मानत मुस्तरद कर चुके हैं। ये पूरे का पूरा केस आमिर फारूक साहब ने सुना हुआ है, और ये केस 4 से 5 मरतबा पूरा केस जो है वो मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब सुन चुके हैं। वो 2 बार इसके ट्रायल को कलअदम कर चुके हैं, 2 बार स्टे दे चुके हैं, इन कैमरा प्रोसीडिंग, बहुत कुछ वो इसके ऊपर फैसले कर चुके हैं, वो सारी चीज़ें कर चुके हैं। तो इसलिए पीटीआई की लीगल टीम का ये ख्याल है कि सलमान सफदर साहब ने खुद भी अब कह दिया है कि वो सोमवार को कंक्लूड कर देंगे। सोमवार का ना हुआ तो अगर मंगल या बुध की समाअत हुई उसकी अगली, तो मेरा ख्याल है कि 2 समाअतों के ऊपर बैरिस्टर सलमान सफदर साहब साइफर केस के ऊपर अपने दलाइल मुकम्मल कर लेंगे, इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से। और उसके बाद जो प्रोसिक्यूशन है, मेरा ख्याल है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 पेशियों पे आएगी, इससे ज़्यादा नहीं होगा, इससे ज़्यादा आगे मामला नहीं जाएगा। बड़ी तेज़ी से ये केस सुना जा रहा है और मेन अपील सुनी जा रही है, सज़ा मुअत्तली नहीं सुनी जा रही, मेन अपील सुनी जा रही है कि ये फैसला कलअदम हो जाए, ख़त्म हो जाए और इमरान खान जो है वो बाइज़्ज़त बरी हो जाएँ। आज जैसे मैंने वो कहा है कि आज जो उन्होंने सारा बैकग्राउंड बताया, उन्होंने बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने, उन्होंने FIR पढ़ी, फ्लॉज बताए। आज उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट अदालत की बात बताई कि जो ये हैं आज़म खान साहब, जो इमरान खान साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, आज़म खान साहब अगवा हो गए, उनको लापता कर दिया गया, जबरी तौर पर गुमशुदा कर दिया गया। फिर अचानक
ایک دن بتایا جاتا ہے کہ وہ منظر عام پر آ گئے ہیں، سیم ڈے وہ جاتے ہیں ایف آئی اے کو بیان ریکارڈ کرواتے ہیں اور سیم ڈے ان کا 164 کا بیان ریکارڈ ہوتا ہے. لیکن خبر یہ نہیں ہے کہ 161 اور 164 کے انہوں نے بیانات دیے. خبر یہ ہے کہ جب انہوں نے جا کے اور ٹرائل کے دوران بیان دیا ہے تو وہاں پہ ان کا جو بیان ہے وہ 161 164 کے بیان سے مختلف ہے. اور پھر جو پروسیکیوشن جب پی ٹی آئی کے وکلا نے ایک دن ایڈجسٹمنٹ مانگی تو اس دن ایڈجسٹمنٹ نہیں دی گئی اور ان کی وہ درخواست جو ہے اس کے اوپر مسترد کر کے سرکاری وکلا لگا دیے گئے. اور وہ جو سرکاری وکلا نے عمران خان کی جانب سے جو ہے ان کے اوپر جرح کی ہے اس میں انہوں نے آج میں گل حسن اورنگزیب صاحب نے پوچھا کہ کیا جرح کے دوران انہوں نے یہ بات پوچھی تھی اعظم خان صاحب سے کہ آپ کہاں پہ لاپتہ ہوئے تھے، کہاں گئے تھے، کیسے باہر آئے، کیسے واپس آئے؟ تو انہوں نے کہا جی ان سے نہیں پوچھا گیا کیونکہ وہ سرکاری وکیل تھے، جج صاحب نے لگائے تھے اسٹیٹ کونسل کے طور پر، تو انہوں نے جناب کوئی بات نہیں پوچھی. تو یہ بات بھی عدالت نے نوٹ کی ہے. پھر جس طرح سے ان کی وہ چینج کی گئی ہے، اعظم خان صاحب پہلے ملزم تھے، پھر ان کو گواہ بنا دیا گیا، پروسیس فالو نہیں ہوا، 164 کا بیان لیتے ہوئے پروسیس فالو نہیں ہوا، پھر 17 ماہ کے ڈیلے سے ایف آئی آر کاٹی گئی، پھر عمران خان صاحب کا جو یہ دیا گیا ان کا جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کی گئی. حیران کن طور پر عمران خان کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے جوڈیشل کر دیا، نہ عمران خان کو پیش کیا گیا نہ وکیلوں کو پتہ ہے، لیکن بعد میں عمران خان صاحب کی ضمانت مسترد کر دی. مطلب کتنی حیران کن بات ہے کہ آپ پہلے ان کا جسمانی ریمانڈ نہیں دے رہے، آپ ان کو جوڈیشل کر رہے ہیں، لیکن بعد میں آپ ان کی ضمانت مسترد کر رہے ہیں. پھر شاہ محمود قریشی صاحب کو 14 دن آپ جسمانی ریمانڈ پہ رکھوا رہے ہیں. تو یہ ساری وہ چیزیں تھیں جو آج عدالت کے سامنے بہت سے فلاز، بہت ساری چیزیں وہ پڑھی گئیں، بیک گراؤنڈ سارا بتایا گیا. اور سیکٹری داخلہ کیسے کمپلینٹ ہو سکتے تھے، فورن آفس کیوں نہیں ہے، سائفر کے حوالے سے رولز کے حوالے سے بات ہوئی کہ آج تک عدالتوں کو رولز نہیں دیے گئے. اور یہ ساری کی ساری چیزیں پھر سپریم کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا کہ جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب اور وہ سارا نوٹ اور وہ ساری منصور علی شاہ صاحب نے جو فیصلہ لکھا تھا اس کا ذکر کیا گیا. ٹوٹل جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ 21 فلاز آج 1 گھنٹے میں آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. بڑے خوبصورت ان کے دلائل تھے، بڑے زبردست ان کے دلائل تھے. اور اب سوموار کو جب یہ اپنے اگر آرگومنٹس کنکلوڈ کر لیتے ہیں، ویسے ہے مشکل کہ سوموار کو کنکلوڈ کر لیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ 2 پیشیاں اور ہوں گی، یعنی 2 سماعتوں پہ ان کو اپنے دلائل مکمل کرنے پڑیں گے. اور ساتھ میں آپ کو دوسرا کیس میں بتا دوں، دوسرا عمران خان صاحب کا کیس تھا سائفر کیس، توشہ خانہ، یہ سائفر کا تو بتا دیا، توشہ خانہ کیس. اس میں بھی اب اگلی سماعت تک معاملہ چلا گیا. اس میں ویسے ہی آج امجد پرویز صاحب نہیں آئے. امجد پرویز صاحب پتہ چلا ہے کہ عمرے پہ گئے ہوئے ہیں، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ ان کا عمرہ قبول کرے، لیکن کس مطلب چلیں اس پہ میں مذہبی معاملہ نہیں بات کرتا. امجد پرویز صاحب جو نواز شریف کے وکیل ہیں اور عمران خان کے خلاف عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ان کو فیسیں ادا کی جا رہی ہیں، اور بہت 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 پیسہ سرکار کے پیسے سے، عوام کے ٹیکس سے، غریب قوم کے پیسوں سے امجد پرویز صاحب کو کروڑوں روپے دیے گئے ہیں. کوئی حساب کتاب نہیں ہے، کوئی اتا پتہ نہیں ہے کہ کتنا پیسہ امجد پرویز صاحب کو جو ہے، امجد پرویز صاحب، رضوان عباسی صاحب کو دیا گیا ہے. اب یہ حامد علی شاہ صاحب کو بھی ماشاءاللہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے، یہ جو آپ مہنگی بجلی خرید رہے ہیں، یہ جو آپ مہنگی گیس خرید رہے ہیں، یہ جو آپ سبزیاں مہنگی خریدتے ہیں، یہ جو آپ پٹرول اور ڈیزل مہنگا ڈلواتے ہیں، یہ جو آپ کے اوپر ٹیکس ہیں سارے، یہ سارا پیسہ جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کا ٹیکس کا پیسہ، کیونکہ سرکار کو بہت پیسہ چاہیے عمران خان کے جو کیسز ہیں اس میں سرکاری وکیل کرنے کے لیے، عمران خان کے خلاف مہم چلانے کے لیے، میڈیا کو استعمال کرنے کے لیے، اشتہار دینے کے لیے. تو بڑا پیسہ چاہیے سرکار کو عمران خان کے خلاف. تو اس لیے آپ برداشت کریں، آپ کو چیزیں مہنگی خریدنی پڑیں گی. ابھی اور آپ کو چیزیں مہنگی خریدنی پڑیں گی کیونکہ شہباز شریف صاحب دوبارہ آ گئے ہیں. 70 رکنی کابینہ ہوگی، ان کی گاڑیاں ہیں، پھر دیکھنا ان کے پٹرول ہیں، ان کی بے روزگاری ختم کرنی ہے، ان کے رشتہ داروں کو پھر صحافیوں کو ہیلی کاپٹر میں پھرانا ہے، جہازوں میں پھرانا ہے، ان کو باہر لے کے جانا ہے. کسی صحافی نے وہاں پہ مساج کرانا ہے، تو کسی نے کچھ اور کرنا ہے، تو کسی نے کچھ پینا ہے، تو کسی نے کچھ کھانا ہے، تو کسی نے رات کو کسی جا کے کوئی پارٹی شارٹی کرنی ہے، اس کے بھی پیسے دینے. تو آپ کو یہ تھوڑی سی برداشت کرنا پڑے گا، یہ مہنگائی آپ کو برداشت کرنی پڑے گی. حکومت بہت مشکل صورتحال میں، اتنے میڈیا کے لوگوں کے احسانات ہیں ان کے اوپر، تو ان کو اوبلائج کرنا ہے. سرکار ٹی وی چینل دیکھیں، عمران خان کو جو ہے اس کے خلاف سٹوریز چلاتے ہیں، بہت کم کوریج کر رہے ہیں، ان کو اوبلائج کرنا ہے. تو آپ بھی تھوڑی سی مہربانی کریں، حکومت سے تعاون کریں. ابھی اور آپ کو چیزیں مہنگی خریدنی پڑیں گی کیونکہ شہباز شریف صاحب دوبارہ آ گئے ہیں. 70 رکنی کابینہ ہوگی، ان کی گاڑیاں ہیں، پھر دیکھنا ان کے پٹرول ہیں، ان کی بے روزگاری ختم کرنی ہے، ان کے رشتہ داروں کو پھر صحافیوں کو ہیلی کاپٹر میں پھرانا ہے، جہازوں میں پھرانا ہے، ان کو باہر لے کے جانا ہے. کسی صحافی نے وہاں پہ مساج کرانا ہے، تو کسی نے کچھ اور کرنا ہے، تو کسی نے کچھ پینا ہے، تو کسی نے کچھ کھانا ہے، تو کسی نے رات کو کسی جا کے کوئی پارٹی شارٹی کرنی ہے، اس کے بھی پیسے دینے. تو آپ کو یہ تھوڑی سی برداشت کرنا پڑے گا، یہ مہنگائی آپ کو برداشت کرنی پڑے گی. حکومت بہت مشکل صورتحال میں، اتنے میڈیا کے لوگوں کے احسانات ہیں ان کے اوپر، تو ان کو اوبلائج کرنا ہے. سرکار ٹی وی چینل دیکھیں، عمران خان کو جو ہے اس کے خلاف سٹوریز چلاتے ہیں، بہت کم کوریج کر رہے ہیں، ان کو اوبلائج کرنا ہے. تو آپ بھی تھوڑی سی مہربانی کریں، حکومت سے تعاون کریں. تو یہ اب 2 ڈیولپمنٹس ہو گئی.
ایک بینچ ٹوٹنے والی، دوسری یہ 2 ڈیولپمنٹس اور ہیں، اس پہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے، وہ بڑی انٹرسٹنگ ہیں، ان میں کیا ہوا میں اس پہ آپ کو آگاہ کروں گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الکریم کہامی ناصر. اللہ حافظ.